औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमें कोई शक नहीं है कि इंसान जो है वो अपने शऊर का ज़रिया जो समझता है वो तालीम को समझता है, और इसीलिए वो कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो तालीम हासिल करे और अपने अंदर जो है ना इल्म और शऊर पैदा करे। तो अगर कोई जो इंसान तालीम उसको शऊर देती है, जो इंसान चाहता है कि मैं बाशऊर हो जाऊँ, और किसी इंसान को वो शऊर नहीं देती जो जिस इंसान के अंदर तलब ही नहीं है। इस शऊर के लिए जो है ना इल्म एक वाहिद ज़रिया है, और इसको जो है ना अल्लाह पाक ने भी अपना इल्म भेजा है आसमानों से, कि जिसमें कुछ किताबें भी हैं और कुछ सहीफ़े हैं, क्योंकि वो भी रहनुमाई करती है इंसान की कि इंसान ने जो है ना अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, इंसान ने जीना कैसे है, इंसान ने अपने जो मामलात हैं उनको कैसे जो है ना सर अंजाम देना है। तो इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर जो है ना वो कुरान नाज़िल किया गया, और हम मुसलमान हैं, और हमारे लिए कुरान बड़े बेहतरीन तरीके से रहनुमाई करता है कि हमने कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। और कुरान में यानी कि पूरे कुरान में जगह जगह पे अल्लाह पाक ने ना अहकामात नाज़िल किए हैं हर उस इंसान के लिए जो इसको जानता है, जो इसको समझता है और जो इसको पढ़ता है। और ख़ास तौर पर ये उन लोगों के लिए ज़्यादा अहमियत का अमल है कि जो मुसलमान हैं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं। उसमें यह है कि कुरान रहनुमाई करता है हर इंसान को, और रहनुमाई कुरान करने के साथ उसके साथ अल्लाह पाक की जो है ना ये कायनात भी रहनुमाई करती है इंसान को इल्म के हवाले से। अल्लाह पाक ने जो है वो अपने बंदे को ऐसे नहीं छोड़ा पैदा करके कि वो जो है ना जाहिल का जाहिल रह जाए, या उसको कुछ समझ ना आए वो ज़िंदगी कैसे गुजारे और जीना कैसे सीखे। अल्लाह पाक ने बेशुमार जो है ना असबाब पैदा किए इस इंसान के लिए, पैदा करके अल्लाह पाक ने इंसान को उसको फिर इल्म दिया है कि इल्म से तुमने कैसे जीना है, कैसे ज़िंदगी गुजारनी है, और कैसे मुझे याद करना है। यानी कि उसमें अहकामात हैं इबादत के भी, और दूसरे ये है उसकी ज़िंदगी के बारे में भी। और इतना इल्म होने के बावजूद भी हम जो है ना कुछ नहीं सीख रहे, क्योंकि हम जो है ना देख लें कि हम यूनिवर्सिटी में भी पढ़ते हैं और वहाँ से भी तालीम हासिल करते हैं, कॉलेजों में जाके तालीम हासिल करते हैं, हम डिग्रियाँ भी ले चुके हैं। उसके अलावा जो है ना बड़ी जो है ना ये कुरान जो हमारा मजहबी किताब है हमारी दीन के हवाले से, तो इसमें यह है कि ये सबसे ज़्यादा रहनुमाई जो हमें कुरान करता है हमारी ज़िंदगी के बारे में, सबसे ज़्यादा रहनुमाई करता है कुरान। क्योंकि असल जो हमारा मसला है कि वो ये है कि हम जो है ना इस कुरान को समझ नहीं सके। सबसे बड़ा मसला ही हमारा ये है कि जब तक कुरान को समझेंगे नहीं ना, हमें इस इल्म का जो है ना बिल्कुल ही मफहूम नहीं पता चलेगा। कुरान जो है ना हर पहलू पर जो है ना रहनुमाई करता है इंसान की, कि इंसान को जो है ना, क्योंकि ये तो कुरान तो मुखातब ही इंसान से है, और ये जो ज़रिया है ये अल्लाह पाक ने इंसान को दिया है कुरान के ज़रिए समझने का कि इंसान खुद को कैसे समझे, और ये है कि अपने मामलात कैसे समझे और ज़िंदगी कैसे गुजारे। तो ये अल्लाह का बड़ा एहसान है हम पर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास तौर पर उम्मत पर भी बड़ा एहसान है कि ये कुरान हमारे पास है। और फिर इस कुरान होने के बावजूद भी, हालांकि हम इसको पढ़ते भी रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो है ना अपने खुद को तब्दील नहीं कर रहे और खुद को बदल नहीं रहे। पता नहीं ये कैसे अफसोस की बात है हमारे लिए कि इस कुरान के होते हुए भी हमें खुद को नहीं बदल रहे। हालांकि कुरान जो है वो हमें अच्छाई का हुक्म दे रहा है। हर जिस मौजू पर भी आप कुरान से बात करेंगे, आप कुरान से पूछेंगे, तो आपको हर मौजू पर आपको जो है ना वो कुरान जवाब देगा, आपकी ज़िंदगी के बारे में भी और आपके बारे में भी, कि तुमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, तुमने चलना कैसे है, तुमने खाना पीना कैसे है। ये बड़े नॉर्मल ज़िंदगी के जो है ना मकामात हैं, यानी कि नॉर्मल ज़िंदगी का जो है ना पहलू है कि इंसान जो है ना बड़े आराम से सादा सी ज़बान है हमारा, ये अरबी में कुरान है, इसको आप तर्जुमा करके पढ़ सकते हैं और अपनी ज़िंदगी के बारे में बेहतर से बेहतर सोच सकते हैं और अमल कर सकते हैं। कुरान आपको बार बार आगाह कर रहा है आपके अपने बारे में कि आप जो है ना आपने ज़िंदगी कैसे गुजारनी, क्योंकि आप जो है ना हम लोग ख़ास तौर पर हम लोग जो है ना हम समझना नहीं चाहते। इसकी असल वजह पता नहीं क्या है हमारे पास। आप देख लें कि जैसे वो पहली कौमें थी, उनके पास चंद एक गलतियाँ होती थी कि कोई कौम ऐसी है वो कम तोलती थी, और कोई कौम ऐसी है जो अपने बच्चियों को जिंदा दफन कर देती। लेकिन वो उनकी जो उन कौमों में जो एक एक गलती थी, एक एक बुराई थी और एक एक खामी थी, वो हम में सारी जमा हो गई हैं। और ये बड़े अफसोस की बात है कि हमने कोई गलती कुताई छोड़ी नहीं है, हम जो है ना ऐसी वो सारी जमा कर ली हैं। और इसकी वजह यह है कि हम जो है ना इस कुरान से दूर हो गए और हम खुद को बदलना नहीं चाहते दूसरा, क्योंकि कुरान पर अमल होगा तो हम खुद को बदलेंगे। और ये बड़े अफसोस की बात है कि हमारे पास इल्म होते हुए भी हम खुद को बदल नहीं रहे और खुद को जो है ना बेहतर से बेहतर नहीं कर रहे, क्योंकि कुरान जो है ना हमें अच्छाई की तरफ दावत दे रहा है।
جس مرضی موضوع پر آپ قرآن کو لے لیں، قرآن آپ کو بہتری حکم دے گا کہ، اور اللہ پاک کے احکامات بھی ہیں اس کے اندر، بہترین احکامات ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں واضح طور پر بتایا ہے۔ بے شک آپ کو قرآن سمجھ نہیں آ رہا، ٹھیک ہے آپ کی زبان نہیں ہے، لیکن آپ اس کو ترجمہ کر کے پڑھ لیں، اتنے زیادہ ترجمے ہو چکے ہیں قرآن کے، آپ اس کو بہتر انداز سے پڑھ سکتے ہیں کہ اصل میں اللہ پاک کا پیغام انسان کے بارے میں کیا ہے، کہ انسان نے کس رستے پر چلنا ہے، انسان کا اصل رستہ کیا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا سوچنا چاہیے اور خود کو بہتر کرنا چاہیے۔ ہم انسان ہیں، دوسرا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے مسلمان ہیں، اور ہمیں تو سب سے زیادہ اچھا انسان ہونا چاہیے، کیونکہ ایک تو ہم مسلمان ہیں، دوسرا ہمارے پاس قرآن ہے، اور ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے، ہمارے پیغمبر کی زندگی بھی ہمارے پاس ہے، اور اس کے علاوہ قرآن بھی ہے کہ ہم خود کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں، یہ ہمیں علم بتاتا ہے۔ اور خود کو بہتر کرنے کے لیے انسان کو جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس علم کا کیا فائدہ کہ علم آ گیا ہمارے پاس، شعور آ گیا، اس کے باوجود بھی ہم خود کو بہتر نہیں کر رہے، اس علم کا کیا فائدہ؟ ایک قرآن جو ہے ہم نے گھر رکھ لیا ہے یا آپ کو حفظ کر لیا ہے، تو اس کا کچھ فائدہ تو ہونا چاہیے نا۔ صرف یہ فائدہ تو نہیں ہے بس ہم پڑھتے رہتے ہیں، یہ خالی یہ فائدہ جو ہے یہ بالکل جو ہے نا مناسب نہیں ہے، کیونکہ اس کو پڑھنا بھی ضروری ہے، سنت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرض بھی ہے، لیکن سب سے زیادہ جو اہم بات ہے اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ عمل کے لیے جو ہے نا اللہ پاک نے آپ کو سوچ دی ہے، سمجھ دی ہے کہ آپ اس کو کیسے پڑھ سکتے ہیں، کیسے مطالعہ کر سکتے ہیں اور کیسے عمل کر سکتے ہیں، یہ اللہ پاک نے آپ کو واضح کھول کر بتایا ہے قرآن میں۔ اور آپ کے پاس اگر کھول کر پڑھیں گے، سمجھیں گے، تو آپ کے پاس علم بھی آئے گا، آپ کے پاس شعور بھی آئے گا۔ جب علم اور شعور آ جاتا ہے تو پھر بھی انسان جو ہے نا، کوئی ایسا انسان نہیں جس کو پتہ نہ ہو کہ یار قرآن پڑھیں گے تو یہ ہوگا، کیسا عمل میں، کیسا مطلب کیسے زندگی گزاریں گے، ہر انسان کو پتہ ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے نا ہم نے کتابیں پڑھ لی ہیں، قرآن پڑھ لی، لیکن اس کے باوجود جو ہے ہم تبدیل نہیں ہو رہے اور ہمارے اندر تبدیلی آ ہی نہیں رہی۔ یہ بڑے افسوس اور دکھ کی بات ہے کہ ہمیں خود کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اصل میں جو انسان کی پہچان ہے وہ بہتری کی طرف انسان کی پہچان جو ہے نا وہ بہتر سے بہتر ہونی چاہیے۔ بہترین رستہ جو ہے وہ سب سے بہتر رستہ انسان کی پہچان ہے کہ انسان نے جو اچھے راستے پر چلتا ہے وہی بہترین انسان ہے۔ اور یہ بڑے افسوس اور دکھ کی بات ہے کہ ہم جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہم اچھائی کی طرف نہیں جاتے، اچھا عمل نہیں کرتے، اس کے باوجود جو ہے نا ہم ایسی ایسی غلطی کر جاتے ہیں، کوتاہی کر جاتے ہیں جس میں وہ ہم جہالت ہی ہے، اس کو میں جہالت ہی سمجھتا ہوں، کیونکہ جہالت سب سے بڑی ہے۔ کوئی انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، انسان کو رب سے معافی مانگ لینی چاہیے اور رب معاف کرنے والا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اپنی زندگی جو ہے نا، اپنی تقریباً ساری زندگی انسان کو اپنے اندر جو ہے نا کچھ نہ کچھ، انسان جب بڑا ہو جاتا ہے خود مختار ہے، وہ خود اپنا مالک ہے، خود اپنا، وہ خود کو بہتر سوچ سکتا ہے، بہتر کر سکتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ جب وہ بہتر کرنے کے قابل ہوتا ہے تو پھر وہ یہ ہے کہ ایسی غلطیاں کرنی شروع کر دیتا ہے۔ ایک چلو نادان انسان ہے، چلو اس میں تو کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے، لیکن پھر بھی جو ہو جاتی ہے، لیکن رب معاف کرنے والا ہے، اس لیے ہمیں سوچنا چاہیے اور خود کو بہتر کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس علم بھی ہے، ہمارے پاس شعور بھی ہے۔ آج دنیا کہاں سے کہاں چلے گی، لیکن یہ ہے کہ ہم خود کو بہتر نہیں کر رہے، اور بہتر نہیں کر رہے تو اسی وجہ سے ہم جو ہے نا پریشان ہو رہے ہیں اور خوار ہو رہے ہیں اس دنیا میں۔ تو اللہ پاک کا ہم پر انعام ہے، یہ اتنا بڑا قرآن جو علم ہے نا، یہ ہمارے اوپر انعام ہے اللہ پاک کا، اور دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے انعام ہے۔ تو اس لیے ہم نے خود کو بہتر کرنا ہے، اس کے لیے جو ہے نا ہمیں عمل کرنا ہے اور کوشش کرنی ہے، اور کوشش ہمیں بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم خود کو تبدیل کر سکیں، خود کو بہتر کر سکیں، کیونکہ ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے کہ اللہ پاک ہم سے پوچھیں گے کہ آپ نے کیا کیا ہے۔ یعنی کہ صرف نماز لے کے جائیں گے یا عبادت صرف نماز روزہ یہ لے کے جائیں گے تو وہ سارے معاملات زندگی کے ٹھیک نہیں ہوں گے، تو اس کا کیا فائدہ؟ اور ایسی ایسی غلطیاں ہم کر جاتے ہیں، اس کا بڑا افسوس ہوتا ہے، انسانیت شرمندہ ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے نا ہمیں وہ ہے کہ اگر ہم علم ہوتے ہوئے پاس یا قرآن ہوتے ہوئے پاس بھی ایسی غلطی کریں گے جو ماضی میں ہوتی رہی ہیں، جو پہلی قومیں کرتی رہی ہیں، تو ہم پھر وہ جائز کے جائز ہی رہے، جو پہلی قومیں کرتے رہی ہیں وہ بھی ہم اس سے زیادہ ہم غلط کام کر رہے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے نا ہمیں خود سمجھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ اصل زندگی ہے کیا، اور اصل اللہ پاک کا احکامات ہے کیا ہماری زندگی کے بارے میں۔ تو یہ اللہ پاک کا بڑا احسان ہے، اس نے ہمیں قرآن دیا ہے، اور قرآن جو واضح کھول کر بیان کرتا ہے، انسان کو بتاتا ہے۔ آپ بے شک اس کو ایک دفعہ پڑھے سمجھے تو صحیح نا قرآن کو، کہ قرآن کہتا کیا ہے، اور پڑھنے کے ساتھ جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے تو پھر یہ ہے کہ انسان کو اپنی زندگی تو بہتر کرنی چاہیے نا۔ ہم انسان ہیں، اور بہتر انسان وہی ہوتا ہے جو اپنی زندگی تبدیل کرتا ہے، جب اس کو علم و شعور ہو جاتا ہے تو اس کو زندگی اپنی بہتر کرنی چاہیے۔ اور قرآن بہت بڑا علم ہے، قرآن ہمارے پاس، قرآن ہی شعور دیتا ہے، قرآن ہی حکمت دیتا ہے۔
لیکن اس کے بعد افسوس ہے کہ ہم جو ہے نا اس قرآن سے علم و شعور لیتے ہوئے بھی جو ہے نا خود کو تبدیل نہیں کر رہے، خود کو بہتر نہیں کر رہے. تو یہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ایک تو ہمارے لیے قرآن پڑھنے کا یہ فائدہ ہے کہ ہمارے لیے اجر ہے، دوسرا سمجھیں گے تو اس پر یہ بھی اجر ہے، اگر اس پر عمل کریں گے یہ سب سے بڑا اجر ہے. تو اگر اس میں یہ میرا آج کا پیغام تھا، اگر اس میں کوئی غلطی کی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں اور اپنے اللہ سے بھی معافی چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.